अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अहमद अकील है, आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी टीवी। कुछ आदतें हम ऐसी अडॉप्ट कर लेते हैं जो बचपन में हमें उल्टा सीधा सिखाया गया होता है, जिसकी वजह से हमें बहुत नुकसान होता है और उससे हमारा कॉन्फिडेंस जाता रहता है। हमारे अंदर जो क्वालिटीज़ एबिलिटीज़ होती हैं, जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी चीज़ें होती हैं, वो दब जाती हैं और हम ऑर्डिनरी के सहारे ज़िंदगी जी रहे होते हैं। अगर हम चाहते हैं कि हम ज़िंदगी में कॉन्फिडेंट हों, आगे बढ़ें, पुरएतमाद हों, रिस्पेक्ट हासिल करें, पर्सनैलिटी एक जानदार पर्सनैलिटी बने, तो ये 4-5 आदतें हैं जो कि हमें इस पर रिविज़िट करना होगा। इसको देखना होगा कि क्या, कहाँ, क्यों हम गलत कर रहे हैं, जिसकी वजह से हमारी पर्सनैलिटी में बहुत सारे मसाइल हैं। यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम बहुत जल्द इंशाल्लाह कतर आ रहे हैं और फिर यूएई में आ रहे हैं, सो दैट कि आपसे मुलाकात हो सके। आपके पास इंशाल्लाह हम आएंगे, वहाँ आपसे मिलेंगे रियल एस्टेट के हवाले से या जो भी हमारे टॉपिक्स हैं उस हवाले से। आपकी कोई भी क्वेरी हो, कोई भी सवाल हो, आप हमसे ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। इंशाल्लाह ताला हम बाकी मुल्कों में भी जहां हमें बुलाएंगे हम आएंगे इंशाल्लाह ताला, सो दैट पाकिस्तान में जो लोग इन्वेस्ट करना चाहते हैं उनकी जो भी सवालात हैं उसको आंसर कर सके, ऑन ग्राउंड रियल सेंस में उनकी फाइनेंशियल प्लानिंग के अंदर उनको हेल्प कर सके। नंबर 1 ये है जी कि ये डू नॉट चेंज योर सेल्फ। देखिए, अल्लाह ने हमें एक पर्सनैलिटी के साथ पैदा किया होता है। एक हमारा अल्लाह ने यूनिकनेस रखी होती है, एक हमें अल्लाह ने ख़ास जो है ना वो कुछ ना कुछ वदियत किया होता है, कुछ ना कुछ दिया होता है। हम क्या करते हैं कि हम अपनी पर्सनैलिटी को उस हवाले से चेंज करते रहते हैं कि हम लोगों को प्लीज़ कर सकें, लोगों को मुतमिन कर सकें। यानी वो जो हमारे अंदर की शरारतें होती हैं, हमारे अंदर की यूनिकनेस होती है, हमारे अंदर जो कोई अछूती मुख्तलिफ चीज़ होती है, उसको हमारे घर के लोग और स्कूल और वो जो है ना उसको फिर वो नॉर्मलाइज करके सबको एक जैसा करने की कोशिश करते हैं कि भाई आप से लोग खफा ना हो, आप अच्छे बने हैं जी। तो वो क्या होता है कि जो पर्सनैलिटी है वो अपने आप को चेंज करने पे लगा देते हैं, तो वो सारी ज़िंदगी अपने आप को चेंज करने पे लगा देते हैं। हालांकि जो अल्लाह ने हमें बनाया है वो हम बेहतरीन हैं, वो अच्छे हैं, उसको हमें आगे लेके जाना चाहिए। हर बंदे में कुछ ना कुछ मुख्तलिफ चीज़ें होती हैं। अगर हमको हर एक को डॉक्टर, इंजीनियर, सरकारी मुलाजम ये बनाना चाहेंगे तो वो नहीं, हर बंदा इसके लिए नहीं है, मुख्तलिफ है। लेकिन हमारा सिस्टम क्या करता है कि उसको जो है ना वो चेंज करने की कोशिश करता है, क्या वो उसकी पर्सनैलिटी को चेंज करके सिस्टम में डालने की कोशिश करता है। इस वजह से क्या होता है कि हम ज़िंदगी भर अनहैप्पी रहते हैं, नाखुश रहते हैं और बहुत ज़्यादा अपना जो ट्रू पोटेंशियल है उसको बरोकार नहीं ला सकते। नंबर 2 ये है जी कि स्टैंड अप फॉर ए नो। ये जो नो कहना है हमारे माशरे में बहुत बुरा समझा जाता है और हमें बचपन से सिखा दिया जाता है कि भाई नो नहीं कहना किसी को, टीचर हो कोई हो, नो नहीं कहना। इस वजह से बड़े मसाइल पैदा हो जाते हैं कि हम अच्छी तरीके से नो कह ही नहीं सकते हमने, क्योंकि ये सीखा ही नहीं होता। जैसे पाकिस्तान में बहुत आपने देखा होगा, पाकिस्तान में लोगों को फाइनेंशियल मैनेजमेंट नहीं आती, फाइनेंशियल नॉलेज नहीं है लोगों के पास, लोगों को नो कहना नहीं आता। जो भी कहेगा वो लोग अगर नो कहेंगे तो वो बुरा मान जाएगा, वो कहेगा आप तो अब आप बातें करना शुरू हो गए, आप तो आगे से नो कहना शुरू हो गए हैं, और वो तो बड़ा अजीबोगरीब रवैया अख्तियार करेगा। भाई उसको ये नहीं समझ के भाई हम हर चीज़ के एक्सेप्ट नहीं करेंगे और ना ही हम करते हैं, और जो हर चीज़ एक्सेप्ट करता है वो अपने आप को कंप्रोमाइज़ करता है। लोगों को राज़ी करने के लिए आप हर एक को कभी किसी को खुश नहीं कर सकते, पूरा कोई आपसे खुश नहीं होगा। अल्लाह की ज़ात जो है ना वो खुश हो सकती है, लोग खुश नहीं हो सकते आपसे, चाहे आप उनको अपना हाथ काट के दे दें वो खुद भी खुश नहीं होंगे। तो लिहाजा नो कहना सीखें, कोई लाइन ड्रा करें कि नहीं ये दीज आर द पैरामीटर्स, इसके अंदर हम चलेंगे। यकीन करें जो दुनिया के अजीम लोग हैं, बड़ी हस्तियां हैं ना, वो अपने असूल और कवानीन के मुताबिक चलते हैं, और ये जो लोग हैं उनको कंप्रोमाइज़ कराने के लिए कहते हैं जी अब आपके असूल बन गए, अब आप हमें असूल बताएंगे। वो आपको डराते हैं, वो आपको, क्योंकि आप उनको खौफ होता है कि आप उनसे आगे ना बढ़ जाएं। यही बड़ा प्रॉब्लम है हमारे माशरे में कि जबकि हमें नो कहना आना चाहिए। ठीक है, हम कोशिश करेंगे किसी की दिलाजारी ना हो और वो ना हो, लेकिन उसको एक तरीके से हमें नो कहना आना चाहिए और उसके अंदर हमारी सिंसियरिटी होनी चाहिए। हम नो करें तो ये नहीं कि उसको सिर्फ नो कर रहे हैं या उसको कटा रहे हैं, नो करें तो सही सेंस में करें कि भाई हम ये काम करते हैं, हम ये नहीं करते, हमारा इस काम करने के लिए आपके साथ वक्त है, ये करने के लिए हमारे पास बिल्कुल वक्त नहीं है। 2 नंबर काम हम ना करते हैं, ना हमने किसी को करने देना है, तो वो नो लाइन ड्रा करेंगे, नो करेंगे, बड़ी पर्सनैलिटी बनेंगे। दुनिया के लीडर जो है वो नो करना जानते हैं कि देखो ये असूल है, ये असूल की खिलाफ वर्जी है, उसके लिए हम फाइट करेंगे। तो ये नो करना आना चाहिए। नंबर 3 ये है कि जी फियर ऑफ कन्फ्रंटेशन। ये जो कन्फ्रंटेशन है ना, ये हमारा मुआशरे के अंदर है ही नहीं, इस वजह से अब नॉर्मल मुआशरा हो गया है। चंद अदारों की इजारादारी हो गई, जो सरकारी नौकर है जिसने कोई वर्दी पहनी हुई है वो खुदा बन गया
اور دوسری جو عوام تھے وہ کیڑے مکوڑے بن گئے کنفرنٹریشن سے ڈرتے ہوئے. دنیا بھر کے معاشروں کے اندر جب بھی لوگ کھڑے ہو گئے ہیں نا تو پھر یہ جو اندھے قانون تھے, گندے لوگ تھے, پست ذہنیت کے لوگ, لوگوں کو دبانے والے لوگ جو وہ ختم ہو گئے تھے. امریکہ میں آپ دیکھ لیجیے جو سیاہ فام والا جو معاملہ ہوا تھا, جو کہ سیاہ فام اگر بس میں بیٹھا ہوگا تو وائٹ فام آئے گا تو وہ اٹھ کے کھڑا ہوگا اس کو جگہ دے گا. ایک بندے نے ایک لیڈی نے جرأت کی اور اس نے کہا کہ میں یہ نہیں ہونے دوں گی. اس طرح دنیا میں بہت سارے معاشروں میں یہ چیزیں تھیں. ہمارے پاکستان میں بھی اسٹیبلشمنٹ کے وہ گندے کردار لوگوں کو دبانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ معاملہ ہے, ہمیں کنفرنٹریشن میں جانا چاہیے, ان کے ساتھ خلاف احتجاج کرنا چاہیے, ان کو ان کی اوقات یاد کرانی چاہیے, سو دیٹ کہ ہم ایک صحیح معنوں میں ایک انسان بن کے اس معاشرے میں جئیں. یہ ہمیں کیڑا مکوڑا رکھنا چاہتے ہیں, یہ ان کی غلط فہمی ہے. یہ سرکاری نوکر, ہماری ٹیکس کے پیسے لینے والے نوکر جو ہیں اپنے اوقات سے باہر نہیں ہونے چاہیے. ہمیں کنفرنٹریشن میں ان کے ساتھ جانا چاہیے. کہیں بھی آپ کے ساتھ کوئی معاملہ غلط ہوتا ہے اس میں کنفرنٹریشن ضروری ہے. یہ انسانیت ہے. جانور کنفرنٹریشن نہیں کرتے, وہ ڈر کے بھاگ جاتے ہیں, دبک جاتے ہیں. انسان کھڑے ہو جاتے ہیں, شہید ہو جاتے ہیں, لڑ جاتے ہیں, مر جاتے ہیں, لیکن حق کے اوپر کھڑے رہتے ہیں. یہ اگر آپ کے اندر کنفرنٹریشن نہیں ہے تو آپ کی پرسنالٹی کچھ نہیں ہوگی. لوگ آپ کو رونتے ہوئے نکل جائیں گے, آپ کمپرومائزنگ لائف جئیں گے, آپ زندگی میں آگے نہیں بڑھ سکیں گے. نمبر 4 یہ ہے کہ جی ڈو وٹ از رائٹ ناٹ وٹ پیپل وانٹ فرام یو. یہ بھی بڑا مسئلہ ہے کہ جی لوگ یہ چاہتے ہیں ہم وہ کریں گے. میں نے ریئل اسٹیٹ کے اندر ہم نے لائن ڈرا کی ہے کہ سود والا کام نہیں کرنا. لوگ سود پہ پیسے لے کے کام کرتے ہیں, ہم لعنت بیچتے ہیں, ہم اس کو حرام سمجھتے ہیں. لوگ فائلیں بیچتے ہیں, پیچھے سوسائٹیاں نہیں ہیں, پلاٹ نہیں ہے, ہم اس کو لعنت بیچتے ہیں, ہم اس کو لوگوں کے ساتھ ظلم سمجھتے ہیں. دیکھیں جو لوگ چاہتے ہیں وہ نہیں, ہم اس میں اربوں روپیہ کما سکتے ہیں لیکن ہم نہیں کماتے. حرام کمانے کا کیا فائدہ؟ حلال کی عزت کی روٹی کافی ہے, بہتر ہے. اس کا ہمیں پرچار کرنا چاہیے, اس کا ہمیں دعوے سے بات کرنی چاہیے. 2 نمبر لوگوں کے خلاف ایکا کرنا چاہیے. جو لوگ چاہتے ہیں وہ نہیں کریں گے, جو صحیح ہے وہ کریں گے. اور جو صحیح ہے وہ ہمارا دین بتاتا ہے, ہمارا معاشرہ سوسائٹی بتاتی ہے, انسانیت بتاتی ہے, ہمارا ضمیر بتاتا ہے کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. تو جو لوگ وہ کرتے ہیں نا کہ جو لوگ چاہتے ہیں, وہ چھوٹے لوگ ہوتے ہیں, گنونے گھٹیا لوگ ہوتے ہیں, وہ کام کرتے رہتے ہیں جو لوگ چاہتے ہیں. لوگ میں نے عرض کیا نا کہ لوگ میٹر نہیں کرتے, صحیح جو ہے وہ میٹر کرتا ہے. ہمیں وہ کرنا چاہیے جو صحیح ہے. نمبر 5 اور آخری یہ ہے کہ بینگ سیکریٹو. ہمارے ہاں بڑا کچھ خفیہ رکھا جاتا ہے. یہ اداروں میں جنرل باجوہ یہ جو لوگ ہیں یہ خفیہ اس طرح کے گندے کام کر کے کہتے ہیں ہم سیاست میں نہیں ہیں, پھر پتہ لگتا ہے ساری سیاست انہوں نے گندی کی ہوئی ہے. یہ جو خفیہ رکھنے کی ہمارے معاشرے کے اندر ایک جو وہ معاملہ ہے یا کرداروں کے اندر ہے, یہ کردار بھی بڑے گنونے ہیں جو کہ لوگوں کو کلیئرٹی نہیں دیتے, جو لوگوں کو جو ہے نا وہ بلنٹ بات نہیں کرتے, صاف بات نہیں کرتے. یہ گندے کردار ہیں. ہمیں اپنی شخصیت کے اندر یہ چیز نہیں رکھنی, ہمیں پوشیدہ چیزیں نہیں رکھنی. شخصیت جتنی کلیئر ہوگی اتنی ٹاورنگ ہوگی, جتنی کلیئر ہوگی اتنا زیادہ افیکٹو ہوگی, جتنی کلیئر ہوگی اتنا زیادہ جو ہے نا لوگوں کی ہمدردیاں اس کے ساتھ آئیں گی. اور وہی اصل بیانیہ ہے کہ جو کہ کلیئر ہے, لوگوں کے سامنے واضح ہے, صاف ہے. جو پوشیدہ ہے, گندا ہے, دندا, وہ بالکل جو ہے لوگ ایکسیپٹ نہیں کرتے. تو ہماری پرسنالٹی کے اندر ایٹ لیسٹ یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے کہ ہم چیزوں کو چھپائیں, رکھیں, جان بوجھ کے لوگوں کو اندھیرے میں رکھیں, ڈارک میں رکھیں اور اس کے بعد اس سے فائدہ اٹھائیں. یہ بالکل گھنونے گندے لوگ ہیں جو یہ کام کرتے ہیں. ہمیں ایسا کام نہیں کرنا, نہ ہی ہمیں ایسے لوگوں کو پسند کرنا ہے. آپ نے دیکھا لوگ گروپ کے اندر بیٹھ کے خسر پسر کر رہے ہیں, کچھ چیزیں اس کو بتا رہے ہیں اس کو نہیں بتا رہے ہوتے. یہ بیسیکلی چھوٹے لوگ ہیں جو کہ اپنی جو ان کی ایک لیول ہے اس سے بھی نیچے جی رہے ہیں. پتہ نہیں وہ اس گندے ماحول میں رہ کے عادی ہو گئے ہوتے ہیں. ان سے کنارہ کشی اختیار کریں, ان لوگوں کو اپنے ساتھ بیٹھنے اٹھنے نہ دیں. صاف ستھرے کلیئر بندوں کے ساتھ بیٹھیں جو بالکل اندر سے جو جیسے ہیں ویسے باہر سے صاف ہونے چاہیے. یہ بہت ضروری ہے. جو لوگ اندر سے کچھ اور ہیں باہر سے کچھ اور ہیں وہ لوگ وقت ضائع کرتے ہیں, اپنا بھی دوسروں کا بھی, اور بعد میں پتہ لگتا ہے انتہائی گھٹیا انسان ہے کہ جس نے ہمیں دھوکے میں رکھا اتنا سا. گنونے یہ جو جتنے بہروپیے ہیں اسلامی نام کے اوپر سے داڑیاں, اندر سے گندے کرتوت, یہ حج عمرے والے گروپ, یہ جتنے جو لوگ ہیں ان کے اکثر کے 2 روپ ہیں. باہر سے کچھ روپ ہے, اندر سے کچھ گنونا ہے. ایسے لوگ بہت خطرناک ہوتے ہیں, بلکہ یہ جو سامنے سے گندے لوگ ہیں ان سے بھی زیادہ خطرناک ہیں کیونکہ یہ دوغلے ہیں. دوغلا پن نہیں ہونا چاہیے. انسانیت شخصیت کے اندر سادہ پن ہونا چاہیے, ایک صفائی ستھرائی والا معاملہ ہونا چاہیے. جیسے ہیں ویسے ہونا چاہیے. کوئی انسان فرشتہ نہیں ہے, کوئی انسان جو بے عیب نہیں ہے, سب کے اندر عیب ہے وہ ہے. لیکن کچھ لوگ ایسے صاف بنے ہوتے ہیں, پوتر بنے ہوتے ہیں اور ان کا مسئلہ ہوتا ہے. تو لہذا یہ جو چند تجاویز ہیں کہ جس کی وجہ سے آپ
اپنی شخصیت کو کلیئر کریں، ان بوجھوں سے ان اپنے اوپر جو یہ بوجھ ہے نا شخصیت کے اوپر، یہ اتار پھینکیں تاکہ آپ بڑے کشادہ دل، بڑے انسان، اچھے کامیاب اعلیٰ بنیں، سو دیٹ کہ آپ زندگی میں بہترین زندگی جئیں۔ پراپرٹی ٹی وی دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔